لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. هاي هون من نزلة، هاي هون من نزلة، هاي هون من نزلة. بسم الله الرحمن الرحيم. هم مكتبِ حسینی کے طلاب شیخ ابراہیم زکزکی کے افکار اور آپ کے مشن کی بھرپور حمایت کرتے ہیں اور آپ پہ ہونے والے مظالم کی شدید مذمت کرتے ہیں. پروردگارہ محمد والے محمد کے صدقے میں مرد مجاہد شیخ ابراہیم زکزکی کو ظالموں کی قید سے رہا فرما. آمین یا رب العالمین. اے شان ہماری پہچان ہماری وہ مرد مجاہد ہے پیرو حیدر ہے پیرو صفدر ہے خادم ملت ہے خادم امت ہے خادم حیدر ہے خادم بوزر ہے خادم کمبر ہے حامی رہبر سیرت میں بوزر بے مثل ہے لیڈر بے خوف ہے لیڈر برہ حسینی برہ خمینی ہے سب کی زباں پر ہر دل کی دھڑکن دشمن کی اڑچن ہے راہ حق پر قرآن کی راہ پر ایمان کی راہ پر ہر فخر امت ہر فخر ملت دشمن کو ہلا دے دشمن کو ڈرا دے نعرہ حیدری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. حق و باطل کی لڑائی ابتدائے خلقت سے چلتی چلی آئی ہے اور ہم نے ابتدائے مرحلے پر جہاں حابیل جیسے مخلص اور پیرو حق کو دیکھا وہیں پر قابیل جو حسد کی آگ کو اپنے اندر روشن کیے ہوئے حق کے مقابلے میں آیا اور یہ سلسلہ بہرحال آگے بڑھتا رہا. اقدار انسانیت ویلوس پر ہمیشہ ظالمین کا حملہ ہوتا رہا. آپ دیکھتے چلے جائیں ادھر نمرودیت براہیمی افکار کو مٹانے کی کوشش کرتی رہی، فرعونیت موسوی مشن کو نیست و نابود کرنے کی کوشش کرتی رہی، اور یہاں تک کہ یہ سلسلہ کربلا تک آتا ہے جہاں یزیدیت ایک طرف سارے ظالمین کا نمائندہ بن کر سر اٹھاتا ہے تو وہیں پر خود حق جسے سید الشہداء حسین ابن علی کہتے ہیں آپ نے نمائندگی کی ہے براہیمی افکار کی، موسوی مشن کی اور تمام اولیاء اللہ کی جنہوں نے حق کا پیغام پہنچایا. لہذا اقدار اور اقدار انسانیت کو پامال کرنے کی بہت کوشش کی گئی اور انہی میں سے آج ایک بارز مزاج جو نظر آتا ہے وہ شیخ ابراہیم زکزکی کی افکار اور ان کے مشن کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جن کا مشن نہ کسی خاص مذہب سے تعلق رکھتا ہے بلکہ حق کی آواز ہے، انسانیت کی آواز ہے، مخلوق کے حق میں وہ آواز بلند کر رہے ہیں. اور آج جس طریقے سے ظالمین نے دشمنوں نے آپ کو قید و بند میں رکھا اسارت میں رکھا، لیکن یہ ساری چیزیں بہرحال دشمنوں کی اور ظالمین کی کم علمی کے اوپر دلالت کرتی ہیں، اس لیے کہ اگر ہمیں قید و بند کے ذریعے سے مٹایا جا سکتا یا اگر ہمیں قتل کے ذریعے سے مٹانا آسان ہوتا تو یہ افکار کب کے کربلا کے میدان میں زندان شام میں ختم ہو جاتے. لیکن حق کی آواز کو نہ تو قتل کے ذریعے سے مٹایا جا سکتا ہے اور نہ ہی
اسارت اور قید کے ذریعے سے حق ہمیشہ بلند رہتا ہے اور انشاءاللہ سر بلند رہے گا۔ دشمنوں نے یہ سوچا بہرحال یہ مظالم ڈھا کر ان کے افکار کو مٹا دیں، لیکن 60 سال سے زائد عمر رکھنے کے باوجود فکر کے ذریعے سے جس کا دل روشن تھا، اقوال معصومین علیہ السلام کا جو تابع تھا، اور جنہوں نے اپنی ذات سے یہ ثابت کر دیا کہ 1400 سال گزرنے کے باوجود آج بھی دنیا میں بلال سازی کا کارخانہ موجود ہے، اگر ہم محمد و آل محمد کے اقوال اور بتائے ہوئے راستے پر عمل کریں۔ لہذا شیخ ابراہیم زکزکی کو جسمی اذیت جو دی جا رہی ہیں وہ دی جا رہی، لیکن دشمن یہ نہ سوچیں کہ ان کی جسمی اذیت سے ان کا مشن مٹ جائے گا، بلکہ آج یہ کمسن بچے جو ہمارے ساتھ لبیک یا حسین حیات من ذلہ کے نعرہ بلند کر رہے ہیں، یہ بیداری بتا رہی ہے کہ شیخ زکزکی زندہ ہیں، ان کا مشن باقی ہے، ان کے افکار انشاءاللہ قیامت تک زندہ رہیں گے۔ ہم مکتب حسینی کے جانب سے آپ کے افکار اور مشن کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، اور آپ پر ہونے والے تمام مظالم کی شدت سے مذمت کرتے ہیں۔ بارگاہ پروردگار عالم میں یہ دعا ہے کہ پروردگارہ آپ کو مظالم اور ظالموں کی قید سے رہائی عطا فرمائے۔ الہی آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لبیک یا حسین، لبیک۔